عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم فقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين وقالوا لولا أنزل عليه ملك ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينصرون. سورة أنعام کی آیت نمبر 7 اور آیت نمبر 8 ہے. اللہ رب العزت ارشاد فرما رہے ہیں ولو نزلنا عليك كتابا, اگر ہم تمہارے اوپر کتاب نازل فرماتے, فی قرطاس, ایسی کتاب جو کہ کاغذ پر لکھی ہوئی, فلمسوہ, پس وہ اس کو ہاتھ لگاتے, فلمسوہ بأيديهم, پس وہ اس کو ہاتھ لگاتے, وقال الذین کفروا, پھر ضرور جو لوگ کافر ہیں وہ کہتے, ان ھذا الا سحر مبین, یہ تو سوائے کھلے جادو کے اور کچھ نہیں ہے. وقالوا, اور وہ کہتے ہیں, لولا انزل علیہ ملک, اس چیز کے ساتھ فرشتہ کیوں نہیں اترا, اس کے ساتھ فرشتہ کیوں نہیں اترا, لو انزلنا ملکا, لیکن اگر فرشتہ اتر گا لقضی الامر تو معاملہ ہو جاتا, یعنی کہ ہم ایمان لے آتے. پھر اللہ فرماتے ہیں ثم لا ينظرون, پھر ان لوگوں کو مہلت نہ دی جاتی. آیت نمبر 7 اور 8 کا خلاصہ ہوا. بہت سی باتیں ہیں جو آیت کو سمجھنے کے لیے ہیں, مختصر سمجھ لیں. عبداللہ بن ابی سفیان, یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا پھوپھی کا بیٹا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ ان کو تبلیغ کیا, جو کفار مکہ اور جو قریش مکہ کے سرداران تھے ان سب کو تبلیغ کی, تو کہنے لگے کہ ہمارے کچھ مطالبات ہیں. بھئی کیا مطالبات ہیں؟ کہنے لگے کہ ہمارے مطالبات یہ ہیں, پہلی بات یہ کہ جو مکہ کے سارے پہاڑ ہیں ان کو سونا کر دو. یہ تو کوئی ایسا مطالبہ نہیں ہے کہ جو ایمان کے لیے ضروری ہو. پھر دوسری بات, چلو نہیں کر سکتے تو سارے مکہ میں سبزہ ہو جائے, بھئی یہ بھی کوئی ایسا مطالبہ نہیں. کوئی ایسی دلیل مانگی جائے کہ جس کا تعلق کھانے پینے سے نہ ہو, جس کا تعلق مالیات سے نہ ہو, بلکہ جس کا تعلق ایمانیات سے ہو, ایسی دلیل مانگی جاتی ہے. یہ کوئی دلیل نہیں ہے, کوئی سوال پوچھا جاتا ہے جیسے سوال پوچھے جاتے تھے. تو اس طریقے سے الٹے قسم کے سوالات آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کیے, جیسے کوئی آدمی یہ سوال کرے کہ فلاں جگہ پر جاؤ, اگر مسجد کا وہ والا دروازہ کھلا ہوا تو مسجد والے والوں کی نماز قبول ہوگی, اگر وہ والا دروازہ نہ کھلا ہوا تو مسجد کی نماز تمام نمازوں کی نماز قبول نہیں ہوگی. دروازہ کھلنے سے نماز کے قبول ہونے کا کوئی تعلق نہیں, ایسے ان سوالات سے ایمان کا کوئی تعلق نہیں تھا. تو یہ فضول قسم کے سوالات تھے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے ہٹے. حرم کے باہر آپ کا پھوپھی کا بیٹا, آپ کو امید ہوئی کہ یہ میرا دل بندائے گا کہ ان لوگوں نے غلط قسم کے بالفضول قسم کے مطالبات رکھے. لیکن اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دیتے نا کہ ہاں اللہ تعالیٰ یہ بھی کر کے دکھائیں گے تو ہو بھی جاتا. کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو خود اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اگر تم کہتے ہو تو میں اور پہاڑ کو سونا بنا کے تمہارے ساتھ لگا دوں گا, تو تمہارے پیچھے پیچھے چلا کرے گا اور لوگ اس کو دیکھ کر ایمان لائیں گے, تمہیں اس کے سونے سے خرچ کر کے فائدہ ہوگا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دعا کو نہیں مانگا. اگر مانگتے تو یہ بھی ہو جاتا, لیکن چونکہ اس کا تعلق ایمانیات سے نہیں ہے, ایک بات. دوسری بات یہ ہے, دوسری بات اگلی آیت کے آخر میں ذکر کروں گا. تو یہاں پر اس قسم کے مطالبات تھے. تو عبداللہ بن ابی سفیان, یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پھوپھی کا بیٹا, یہ آیا کہنے لگا کہ محمد تیری قوم نے کیسے زبردست مطالبات رکھے تمہارے سامنے, تم نے ایک کو بھی نہیں مانا. اگر تم واقع رسول ہوتے تو ایک کو کسی ایک کو مانتے. مختلف روایات ہیں, ایک روایت یہ ہے لگے ابھی ایسا کرو کہ آسمان پہ چڑھ جاؤ
اور ایک کتاب لے کر آؤ اور اس کتاب پر لکھا ہو کہ عبداللہ بن ابی سفیان تم محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لے آؤ، میں تمہارا اللہ ہوں اور اللہ کی طرف سے یہ پیغام ہے کہ اس نبی کی تصدیق کرو، اگر ایسا ہو جاتا ہے تو میں ایمان لے آتا ہوں. یعنی کہ جسے کہتے ہیں نا کہ بے عقلی در بے عقلی، کہ ایک ایسا مطالبہ تھا جس کا ایمان سے کوئی تعلق نہیں تھا، تو ایسا مطالبہ کرتے جس کا ایمان سے ایسا تعلق ہے کہ آسمان پہ چڑھو جا کے لے کے. کبھی ایسا کوئی ہوتا ہے؟ نعوذ باللہ من ذالک. یہ اس کا مطلب یہ ہے کہ نبی کی توہین کرنا مقصود تھا اور کوئی مقصود نہیں تھا. تو اللہ نے قرآن اتارا، لو نزلنا علیک کتابا فی قرطاس، اگر ہم آپ کے اوپر کتاب کو نازل کریں صفحات پر، فلما سوبوا بأیدیہم، اور وہ اس کو ہاتھ سے چھوئیں بھی، تو لقال الذین کفروا ان ھذا الا سحر مبین، تو پھر یہی لوگ کہیں گے یہ تو کھلا جادو ہے، یہ تو جادو ہے اور یہ جو ہمارا مطالبہ تھا وہ پورا نہیں ہوا. یہ اس کے باوجود بھی اس بات کو نہیں مانیں گے. ایک اس واقعے کے متعلق یہ بات ہے. دوسرا ایک اور شان نزول ہے، وہ یہ کہ کفار کا کہنا تھا کہ قرآن آپ کے اوپر نازل ہوتا ہے، جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر قرآن نازل ہوتا تھا تو آپ کا رنگ تبدیل ہو جاتا تھا اور پسینہ تک پسینہ آتا تھا، اور آپ کا چہرہ ایسا ہو جاتا تھا کہ آپ کپڑا ڈال لیتے تھے کہ اس کے اوپر زور اتنا ہوتا تھا کہ سردی میں بھی پسینے آ جاتے تھے سارے جسم کے اوپر. بہت سے واقعات میں اس کی وضاحت ہے، لیکن یہاں سمجھنا کوئی ضروری نہیں ہے. تو یہ آپ کے اوپر جو وہی نازل ہوتی ہے، کوئی ایسا نہیں ہے کہ ہم اس کو دیکھیں کہ کتاب نازل ہوئی ہے کاغذات کی صورت میں، اور ہم ان کاغذات کو دیکھیں ہاں واقعتاً یہ وہی نازل ہوئی. ہم تو صرف تمہاری بات پہ یقین کر رہے ہیں. تمہاری بات پہ یقین کیوں کریں؟ ہمارے سامنے کوئی کتاب تو ہو کہ واقعتاً یہ اللہ کی طرف سے وہی نازل ہوئی ہے، تو تب ہم اس کو مانیں گے. اللہ اس کا جواب دے رہے ہیں، وَلَوْ نَزَّلْنَا عَلَيْكَ كِتَابًا فِي قِرْطَاسٍ، اگر ہم تمہارے اوپر کتاب صفحات کی صورت میں نازل کرتے، فَلَمَّا سُوءَ بِأَيْدِيهِمْ، اور یہ اس کو چھوتے بھی، تو لَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا إِنْ هَذَا إِلَّا سِحْرٌ مُبِينٌ، یہ تو جادو ہے اور کچھ بھی نہیں ہے. تو ایک بات یہ ہوگی. دوسری آیت میں وَقَالُوا، اور وہ یہ بھی کہتے ہیں، لَوْ لَا أُنزِلَ عَلَيْهِ مَلَكٌ، ہمارے ایمان کے لیے ضروری ہے کہ آپ کے ساتھ ایک فرشتہ بھی ہوتا جو بتاتا رہتا کہ یہ واقعتاً صحیح کہہ رہے ہیں، یہ اصل میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تنگ کرنا مقصود تھا. ہم آپ کی بات پہ اعتبار کیسے کریں؟ آپ کاغذات لے کر آؤ، یہ آپ کی زبان پر اعتبار نہیں کرنا، یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ گستاخی کر کے آپ کو تنگ کر کے جتلانا مقصود تھا کہ ہم ایمان نہیں لے کر آتے. اور اللہ تعالیٰ نے بھی یہی جتلایا کہ یہ صرف گستاخی کرنا چاہتے ہیں، اگر ان کے یہ مطالبات بھی پورے کر دیے جائیں تو ایمان نہیں لائیں گے. کہ ایک نبی زبان سے جو 40, 45 اور 48 برس تک وہ اس نے ایک بار جھوٹ نہیں بولی، وہ آج قرآن کے لیے تمہارے سے جھوٹ بولے گا؟ نہیں، ہمیں یقین نہیں ہے. آپ کتاب، آپ آسمان سے پرچہ بھی لے کر آؤ. ایک سوال آتا ہے، اگر اللہ پرچہ اتار دیتا تو کون سی کمی تھی؟ اگر اللہ فرشتہ اتار دیتا جیسے حضرت عیسیٰ کے ساتھ اتارا تھا، پرچہ اتار دیتا جیسے 102 صحیح پہ اللہ نے نازل فرمائے ہیں، تو یہ بھی ایک ہو جاتا کہ سارے ایمان لے کر آ جاتے. بات یہ ہے کہ ایمان کے دو حصے ہیں. ایک حصہ ہے بے بچے خاموش ہو جایا، تو یہ 10 منٹ ملے، پوری رات ہوتی ہے پورا دن، یہ 10-15 منٹ آپ لوگ خاموش نہیں کر سکتے. ایمان کے دو حصے ہیں، ایک ایمان اللہ پر لانا اور دوسرا ایمان نبی پر لانا. اگر ان کے یہ مطالبات مان لیے جاتے تو نبی پر ایمان کیا تھا؟ تو ایمان تو کبھی بھی پورا نہیں ہوتا. تو پھر ان کو 50 چیزوں میں تحقیق چاہیے ہوتی، کیونکہ نبی پر اعتماد نہ ہونے کا مطلب یہ ہے کہ آدھی شریعت پر اعتبار نہیں ہے، صرف قرآن پر اعتبار ہے، اس میں تو سب چیزیں نہیں ہیں. پھر وہ یہ کہتے ہیں کہ نماز کے لیے بھی کتاب نازل کراؤ، نماز کے لیے بھی فرشتہ نازل کراؤ، تو یہ ٹھیک نہیں تھا. اس وجہ سے یہ مطالبہ پورا نہیں کیا گیا. وقالوا لو انزل علیہ ملک، ہمارے ساتھ کوئی فرشتہ کیوں نہیں اتارا؟ لو انزلنا ملکا لقضی الامر، اگر ہمارے اوپر فرشتہ اتر جائے نا تو
تو ہم بات مان لیں گے، ہم ایمان لے آئیں گے. تو اللہ فرمایا ثم لا ينظرون، پھر ان کو مہلت نہیں ملے گی. ابھی تو یہ باقی ہیں، یہ دوسرا جواب ہے جو میں عرض کر رہا تھا. پھر ان کو مہلت نہیں ملے گی. بہت سی قوموں نے بہت سے معجزات کو دیکھ کر، ان کفار نے بھی بہت سے معجزات کو دیکھ کر ایمان نہیں قبول کیا. بہت سے معجزات دیکھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم، کہنے لگے یہ آپ کے ہاتھ میں جو کنکر ہیں، آپ کے ہاتھ میں جو کنکر ہیں، یہ آپ کے میرے ہاتھ میں جو چیز ہے بتا دو تو میں ایمان لے آؤں گا. تو کہنے لگے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے ابو جہل، یہ بتا کہ میں بتاؤں یا تیرے ہاتھ میں جو چیز ہے وہ خود بتائے. تو وہ چھ کنکر تھے ابو جہل کے ہاتھ میں. وہ کہنے لگے اشہد ان لا الہ الا اللہ، کھول کے دیکھا تو ان کنکروں سے آواز آئی، اٹھا کے پھینکا. کہنے لگا کہ میں مان گیا تو بہت بڑا جادوگر ہے. نعوذ باللہ من ذالک. یہ درخت کون سا ہے؟ کہا میں بتاؤں، یہ خود بتا ہے. تو کہا ہاں بتا، اے درخت تو بتا کہ میں کون ہوں. تو درخت زمین پھاڑتا ہوا آیا اور آپ کے سامنے سجدہ کیا. کھجور کا درخت کتنا بڑا ہوتا ہے، اس کا جو تنا ہوتا ہے وہ مڑ سکتا ہے؟ نہیں مڑ سکتا. وہ آپ کے سامنے سجدہ کیا، سجدہ کر کے واپس سیدھا ہوا اور آواز آئی اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد انک رسول اللہ. اور پھر دوبارہ گیا، زمین جڑتی گئی اور واپس تنا کھجور کا درخت وہیں جا کے جم گیا اور زمین واپس اپنی حالت میں آ گئی. یہ سب دیکھ کر کہتے ہیں کہ یہ بہت بڑا جادو ہے. تو یہ اگر ایسا کوئی مطالبہ آسمان کی طرف سے پورا ہوتا تو اللہ کا قانون یہ ہے کہ اللہ جب کوئی ایسا مطالبہ پورا فرماتے ہیں تو اگر اس کو نہیں مانا جاتا تو پھر اللہ اپنا عذاب نازل فرما دیتے ہیں. جیسے حضرت صالح علیہ السلام کی اونٹنی اللہ نے نازل فرمائی تھی کہ پہاڑ سے اونٹنی نکلے اور وہ اونٹنی نکلی. اس کا ذکر آگے سورہ انبیاء کے اندر اور دیگر سورتوں کے اندر گیارہویں پارے میں بڑا تفصیل سے اس کا ذکر آئے گا. تو انہوں نے مطالبات کو انہوں نے اونٹنی دیکھنے کے باوجود انکار کر دیا. فدم دم علیہم ربہم بذنبہم فصواہا. تو اسی طریقے سے اللہ فرماتے ہیں میرا ان کے اوپر رحم ہے کہ میں ان سے یہ مطالبات پورے نہیں کرتا. اگر ان کے مطالبات پورے کر دوں پھر ان کی مہلت باقی نہیں رہے گی. پھر انہی میں سے جن لوگوں نے ایسے مطالبات کیے تھے عبداللہ بن ابی سفیان، جو اس قسم کے اور بہت سے لوگ بعد میں ایمان کیے.